सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 फाजिल जज साहबान की जस्टिस सरफराज डुगर और उनके साथ 2 सिंध और बलूचिस्तान के जज साहबान की जो ट्रांसफ़र हुई थी और उसके बाद जो सीनियरिटी का मामला है उसकी समाअत आइनी बेंच ने की। आइनी बेंच में होने वाली ये समाअत आज बहुत मुख्तसर थी। इसकी क्या वजह थी? जबकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी जो इस वक्त चीन के दौरे के ऊपर हैं, उनको हल्फ उठाए 7 माह गुजर चुके हैं और जब से उन्होंने हल्फ उठाया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या कुछ हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने अब तक क्या तब्दीलियां रूनुमा हुई हैं। उसके साथ ही ये भी देखेंगे कि कौन से वो अहम सियासी और अवामी अहमियत के मुकदमात हैं जो अभी तक लग नहीं सके हैं। और इसके अलावा भी आपके पास एक सरप्राइज़ है आज AQS लाइव में। वो सरप्राइज़ क्या है उस तरफ चलते हैं। तो चलें अपने दोस्तों की तरफ चलते हैं। शाहराए दस्तूर से AQS लाइव के साथ मैं हूं तैयब बलोच और आज ये भारी जिम्मेदारी क्यूम सिद्दीकी साहब ने मेरे शोल्डर पे जो है वो डाली है। तो बहरहाल आपने अपना फीडबैक ज़रूर देना है कि मैं बतौर होस्ट आपको ये प्रोग्राम कैसे होस्ट कर रहा हूँ। तो मेरे साथ हैं अब्दुल क्यूम सिद्दीकी साहब, अपने नासिर इकबाल साहब और जहांज़ेब अब्बासी साहब। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो यही है जैसे इंट्रो सिद्दीकी साहब ने दिया कि आज जजेस के तबादले और ट्रांसफ़र वाला जो केस था उसकी मुख्तसर समाअत क्यों हुई और क्या रीज़न थी। और हमारी एक्सपेक्टेशंस तो यही थी कि पूरा वीक शायद यही केस चलेगा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, लेकिन ये 29 अप्रैल तक जो है इसकी समाअत मुलतवी हो गई। इस पर भी हम तफसील लेंगे अपने दोस्तों से। और इसके साथ साथ चीफ जस्टिस याया अफरीदी को हलफ लिए हुए 7 माह का अरसा गुजर चुका है और इस दौरान कोर्ट के अंदर क्या कुछ तब्दीलियाँ हुई और फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो तश्कील दिया गया इसमें कौन से अहम मुकदमात लगे और कौन से बहुत ज़्यादा अहम मुकदमात अभी भी इल्तवा का शिकार है। तो इस पर हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। पहले सिद्दीकी साहब हमसे सवाल करते थे, आज इनसे जो है वो सवाल का आगाज़ मैं कर लेते हैं। तो सिद्दीकी साहब, मेरे ख्याल आज की कार्रवाई शुरू करें आप नासिर इकबाल साहब से। नासिर इकबाल साहब से, ठीक है। तो सिद्दीकी साहब से मैं जो होस्ट कर रहा हूँ तो मैं पहले आपसे, अच्छा हाँ मेरी मर्जी है, डाइवर्ट करना तो हमारी जिम्मेदारी है। अच्छा मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपकी हमारी सबकी एक्सपेक्टेशंस तवक्कुआत थी कि ये केस जो है वो कंटिन्यूस चलेगा, क्योंकि 19 मई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास भी तलब है। तो ये एक्सपेक्टेशंस आज पूरी नहीं हुई और ये समाअत मुलतवी हो गई। इसमें आपको क्या रीज़न है और क्या वजह नज़र आ रही है? नहीं, इसमें देखिए एक्सपेक्टेशन की बात तो किसी अदालत के अंदर जो मुकदमात चलते हैं उसमें नहीं की जा सकती है किसी तरह की। होना तो ये चाहिए कि जो अहम नौयत के फौरी मुकदमात हैं उनके फौरी फैसले हों, ठीक है। जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड। अब सिविलियंस के कोर्ट मार्शल का केस जो है, अब आप देख लीजिए कि 50-60 से ज़्यादा उसकी 55 से के करीब जो है उसकी हेयरिंग्स हो चुकी है। शैतान की आंत साबित हो चुका, ठीक है। तो वो मतलब आप देखें 2023 से जो है 9 मई 2023 से ये चल रहा है, मुख्तलिफ हालतों के अंदर चल रहा है। हालांकि वो सिर्फ अभी एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही, यानी 184(3) में, फिर उसकी इंट्रा कोर्ट अपील, बिल्कुल, और ये मामला अभी तक जो है वो इसके अंदर चल रहा है। दायरे इस दौरान में बहुत कुछ हुआ है। तो 2-2 साल अगर मुकदमात चलेंगे तो फिर वो मामले कौन सा एक पहले 2 साल पहले की क्या सिचुएशन थी और अब क्या हो जाएगी। उसी तरह से अब जो जजेस की सीनियरिटी का केस है इसमें मेरा ख्याल है कि अब 3 हेयरिंग्स तो हो चुकी हैं आज की मिला के 3 हेयरिंग और एक हफ्ते के लिए पहले 2 हेयरिंग्स मुलतवी हुई। सही है। जिन्होंने पिटीशन दाखिल की थी पहले पे नोटिस हुए और फिर जवाब दाखिल करने के लिए वक्त दिया गया और अब जवाब दाखिल करने के लिए वक्त दिया गया है। तो आज कुछ थोड़ी सी इब्तदाई हेयरिंग होनी चाहिए थी, लेकिन शायद ये भी एक अच्छी बात है कि जवाब भी आ जाए, जिसने सोच समझ के जो जवाब देना है वो भी आ जाए। तो अदालत के सामने एक
पूरी पिक्चर आ जाएगी मुकदमा पूरा ओपन हो चुका और फिर वो जो है उसमें उसको जल्द अज जल्द निपटा ले, क्योंकि 19 मई में अभी बहुत सारे दिन हैं, दिन है, सही है। बहुत बाकी हैं। लेकिन अव्वल तो ये एक हेयरिंग की मार भी हो सकती है कि जनाब अगर जज साहब कह देंगे जी मैं अवेलेबल नहीं हूँ, वकील मैं अवेलेबल नहीं हूँ, कभी कुछ नहीं अवेलेबल, तो ये उससे भी आगे चली जा सकती है। तो वो जैसे जुडिशल कमीशन की 2 मई से तब्दील हुई है तारीख 19 मई पे, तो वो 19 मई से हाँ, अगर केस में अगले अगस्त तक चली जाएगी, जा सकती या है, जा सकती है। सही है, सो ये इसमें हार्ड एंड फास्ट असूल कोई है नहीं। सही है, ठीक हो गया। तो अब हम आते हैं कार्रवाई पे कि कार्रवाई क्या हुई। तो नासिर इकबाल साहब, आपने बताना है कि आज ये जो मुख्तसर कार्रवाई हुई है, ये कार्रवाई में हुआ क्या और कब तक केस क्यों मुलतवी हुआ और क्या चीज़ें थी, किसने क्या कुछ कहा? शुक्रिया तैयब साहब। देखिए, एक तो ये बात मैं कहना चाह रहा था कि आपको याद है कि जो लास्ट हियरिंग थी, जो इससे पहले यानी सेकंड हियरिंग जिसे कहते हैं, उसमें जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने ये कहा था कि हम पहले मिनिस्ट्रियल काम पूरा करेंगे। मिनिस्ट्रियल काम से मुराद यही है कि स्टेटमेंट्स को मंगवाना, स्टेटमेंट्स कंसाइज स्टेटमेंट्स या रिबटल अगर आना है तो रिबटल का काम। तो लग ऐसा रहा है कि आज भी उन्होंने यही सोच करके ये मिनिस्ट्रियल जॉब कंप्लीट हो जाए तो फिर फॉर्मल प्रोसीडिंग्स शुरू करते हैं। दूसरा कि आप तो वहाँ मौजूद थे, फैसल सिद्दीकी साहब ने एज वेल एज अटॉर्नी जनरल साहब ने भी कहा कि वो अगले हफ्ते अवेलेबल, किस कैपेसिटी वो तो में? मेरे ख्याल में वो शायद सिंध वकील थे जो वापस हाँ, हो गए वो थे। अब सिंध हाई कोर्ट से शायद वहाँ कराची बार से, कराची बार से है। अच्छा, तो- मतलब उन्होंने रहना जरूर है इन्हीं मुकदमे के। बहरहाल उन्होंने अगले हफ्ते नहीं मौजूद, मुल्क से बाहर जा रहे हैं। और इसी तरह अटॉर्नी जनरल साहब ने भी कहा कि तुम मैं कितनी मुल्क से, पिटीशनें वापस लोगे? हर पिटीशन से फैसल सिद्दीकी निकलेगा। वो अटॉर्नी जनरल साहब भी बाहर जा रहे हैं, तो इसलिए ये शायद 29 को डेफर हुआ है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये है कि जब ये केस फिक्स हो रहा था 29 अप्रैल के लिए, तो जो कोर्ट एसोसिएट है उन्होंने कोर्ट को बताया कि सर उस दिन मिलिट्री कोर्ट का भी केस है और सुपर टैक्स का भी केस है, आहिस्ता से बताया। तो बेंच ने बहरहाल यही कहा कि जो मिलिट्री कोर्ट का केस है वो तो शायद 11:30 बजे होगा, लेकिन वो इसको उन्होंने 9:30 बजे रख दिया। तो सुपर टैक्स वाला तो 9:30 बजे वो भी सुबह 9:30 बजे। तो हो सकता है, लग ऐसा है कि शायद इसकी भी उस दिन भी ब्रीफ हियरिंग ही होगी। तो इसकी ब्रीफ हियरिंग होगी या वो उस वाले केस की, सुपर टैक्स वाले उसमें मेरे ख्याल में सुपर टैक्स की शायद ब्रीफ हियरिंग ना हो, उसमें काफ़ी लंबा चौड़ा इशू है, वो भी पार्ट हर्ट मैटर है। वो भी पार्ट हर्ट मैटर है। हाँ। इसका मुझे लग रहा है, ये मैं अपना एक ओपिनियन बता रहा हूँ। अच्छा, दूसरा जो आपने सवाल किया है, इसमें आज कोई लंबी चौड़ी बात नहीं हुई। बेसिकली उन्होंने यही पूछा अटॉर्नी जनरल साहब ने कि किस किस के कंसाइज स्टेटमेंट्स आ गए। तो अटॉर्नी जनरल साहब ने केस नंबर और वो बताया कि जी फेडरल गवर्नमेंट ने भी पेश कर दिया है। उसके अलावा रजिस्ट्रार डिफरेंट हाई कोर्ट्स के भी आ चुके हैं, जुडिशल कमीशन का भी, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी कंसाइज स्टेटमेंट आ गए। इन एडिशन लाहौर हाई कोर्ट बार और लाहौर बार काउंसिल की तरफ से भी, एसोसिएशन की तरफ से भी एडिशनल ग्राउंड्स भी सामने आ गए हैं। तो इस पे फिर उन्होंने जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब जो हेड कर रहे थे, उन्होंने मुनीर मलिक साहब से पूछा जो मेन लीडिंग काउंसिल है कि क्या आप इस पे रिबटल या स्टेटमेंट देना चाहेंगे। तो मुनीर मलिक साहब ने कहा ऑफ कोर्स मैं इसमें रिबटल दूंगा और फॉर विच आई नीड टाइम। तो कोर्ट ने कहा ठीक है, हम आपको टाइम देंगे जितना आप चाहें। उसके बाद ये फिर 29 को उन्होंने एडजन किया है। तो आज की लंबी चौड़ी हेयरिंग नहीं है, ना कोई इतना लंबा ऑर्डर है, तो हार्डली 15 मिनट भी शायद केस, इससे भी कम टाइम पे ये केस ख़त्म हो गया। ठीक हो गया। ये तो तकरीबन जजेस ट्रांसफ़र वाला जो आज की समाअत थी वो सारा हाल हवाला आपने दे दिया। तो अभी एक और भी आज समाअत हुई है, वो भी थोड़ा सा मैं कहता हूँ उसके साथ टच कर लेते हैं। शेख रशीद GHQ हमला केस था और सनम जवेद का था। तो जहांज़ेब, आप इन दो केसेस में क्या हुआ, थोड़ा मुख्तसर चीज़ें बताएं। जी, शेख रशीद अहमद की GHQ हमला केस में बरियत के लिए अपील जहाँ पे आई हुई है, शेख रशीद ने ट्रायल कोर्ट में बरियत की अपील फ़ाइल की, दरख्वास्त दायर की जो रद्द हुई, हाई कोर्ट से रिजू किया, रद्द हुए, सुप्रीम कोर्ट में अब आए हुए हैं। तो आज जस्टिस हाशिम काकड़ साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इसके ऊपर समाअत की। ये वही बेंच है जो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब खुद जो है वो केसेस जो है वो ट्रांसफ़र करते रहे हैं। तो इसमें भी यही प्रोसिक्यूशन की तरफ से कहा जी कि हमने कुछ शवाहिद मज़ीद पेश करने हैं। तो उनके वकील, शेख रशीद के वकील सरदार अब्दुल राज़िक थे, तो उन्होंने कहा जी हमारे ख़िलाफ़ कोई शवाहिद नहीं हैं, ये इस तरह से किया जा रहा है।
تو جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب نے یہ ضرور بیان کہا جی کہ یہ ایک بزرگ آدمی ہے، مطلب کافی عمر ان کی ہے اور اتنی مرتبہ MNA رہے ہیں، انہوں نے کوئی بھاگ تھوڑی جانا ہے، تو کیا کرنا ہے آپ نے اس کو وہ اس طرح سے کر کے. تو اس پہ بہرحال کورٹ نے ٹائم دیا ہے کہ پروسیکیوشن جو ہے وہ اس کے اوپر اگر کوئی جواب داخل کروانا چاہے تو وہ کروا سکتا ہے. اسی طرح سے جو صنم جاوید کا کیس ہے اس میں تو خیر سے لاہور ہائی کورٹ نے جو چارجز تھے وہ سارے ہی ریمانڈ کی درخواست کے اوپر اڑا دیے تھے اور پورا کیس ہی ختم کر دیا تھا. تو وہ ڈسکشن آج ہوئی کورٹ میں. جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب نے یہ کہا کہ لگتا ہے ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ جلد بازی میں یا غصے میں آ کے جو ہے وہ یہ فیصلہ دیا ہے. تو اس کیس میں بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ ایڈجن کر دیا گیا ہے. تو کل بھی کچھ کیسز ہیں تو یہ بینچ جو ہے اس میں کیسز فکس ہو رہے ہیں. کل بانی PTI کا بھی کیس جو ہے وہ لگا ہوا ہے. عمران خان کا کیس ٹھیک ہو گیا. تو یہ حال احوال تو آج کی پروسیڈنگ کا آپ نے سن لیا جو سپریم کورٹ میں ہوئی. جس کے ساتھ ساتھ اب ہم صدیقی صاحب کے پاس چلتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو حلف لیے ہوئے 7 ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے اور اوورآل جو سپریم کورٹ ہے اس میں ہم نے دیکھا بہت بڑی تبدیلیاں رونما ہوئیں، جیسا کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا وجود ہے. 26ویں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ میں ہمیں بہت زیادہ تبدیلیاں نظر آئیں. تو صدیقی صاحب اس کو آپ بینگ کورٹ رپورٹر، آپ کو بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے، بڑے عرصے سے آپ کر رہے ہیں، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں یہ 7 ماہ کو اور پھر یہ جو بڑی تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں، کیا آپ ان پہ مطمئن ہیں یا آپ ان سے بھی کچھ آگے سوچ رہے ہیں؟ اپنا وزڈم جو ہے. دیکھیں طیب، بات یہ ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے بالکل یہ دراصل عدلیہ کی اپنے جو فیصلے تھے یا جس طریقے سے عدلیہ نے اپنا ایک رول جو ہے وہ اختیار کر لیا تھا اس کی وجہ بنی. بالخصوص چیف جسٹسز کے ہاتھ میں 184(3) کا اختیار اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ ایک ہر وقت ہم دیکھتے تھے کہ ہیجانی کیفیت بالکل اور ایک زلزلہ سا جو ہے وہ طاری رہتا تھا. تو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد وہ زلزلہ جو ہے وہ زلزلہ اور اس کے آفٹر شاکس جو ہیں وہ آنے جو ہیں وہ بند ہوئے تھوڑے سے. ہمیں لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ اپنی ایک پیس کے اوپر چل رہی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل معاملات آئینی بینچ دیکھ رہا ہے اور جو عام آدمی کے سائل کے مقدمات ہیں جو ایک طویل عرصے سے نہیں لگے تھے، ابھی بھی آپ دیکھیں کتنے پرانے مقدمے جو ہیں وہ 30 35 40 سال پرانے، وہ ان مقدمات کے فیصلے جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. صحیح ہے. اور جو ڈیڈ ووڈ کیسز تھے ان کو نپٹایا گیا ہے. تو ایک طرف سے یہ جو سائلین کا اب ایک یہ بھی ہوا ہے کہ اگر آپ ڈیجیٹل کاپی دیتے ہیں اور اس میں اگر آپ ساتھ میں ای فائل کرتے ہیں تو آپ کا مقدمہ 1 ہفتے کے اندر لگ جاتا ہے. صحیح ہے. سو ایک طرف سے اس کی رفتار میں بھی تیزی آئی. دوسرا جو بڑا اہم کام تھا وہ عدلیہ کے اندر جو تقرریاں تھیں بالکل اس کا عمل ایک عرصے سے جمود کا شکار تھا. اور اس میں پھر آپ دیکھیں جیسے یحییٰ افریدی شاید میرے خیال میں وہ لکیسٹ یا اہم ترین چیف جسٹس ہیں جنہوں نے اتنے مختصر وقت کے اندر تقریباً 50 کے قریب جج صاحبان ان کے دور کے اندر اپوائنٹ ہوئے ہیں. صحیح ہے. جس میں میرا خیال میں 12 سندھ ہائی کورٹ کے اندر ہیں، 13 کے قریب لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہیں، 10 کے قریب بلوچستان وہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر ہیں، 2 جو ہیں وہ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیں، بلوچستان ہائی کورٹ کے اندر 3 ہیں پھر خود سپریم اور کورٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں 7 جج 7 جج صاحبان کی اپائنٹمنٹ ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک یہ بہت بڑی ایک وہ ہے وہ کہ تنقید ضرور ہوئی کہ جناب کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے، لیکن جو لٹیگیشن ہے، مقدمات کی بھرمار اور تومار لگا ہوا ہے عدالتوں کے اندر، بالکل ان کو نپٹانے کے لیے جج صاحبان بھی تو چاہیے تھے. صحیح ہے. تو ایک یہ ہے تقریباً ایڈیشنل ججز ہیں 50 اور جیسے ہی ان کا سال مکمل ہوگا میرا خیال مارچ فیبری اور مارچ میں ان کی اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں. بالکل. تو نیکسٹ ایئر فیبری اور مارچ کے اندر جو ہے وہ ان کے 1 سال مکمل ہوں گے. تو ہم دیکھیں گے ان میں سے کتنے جج رہ جائیں گے اور کتنے چلے جائیں گے. صحیح ہے. تو جوڈیشل کمیشن اور پھر آئینی بینچ، اور آئینی بینچ کا پیس تھوڑا مجھے سلو لگ رہا ہے. تو اس میں کوئی اتنی اہم ہم نہیں دیکھتے کہ 5-6 ماہ کے اندر انہوں نے ابھی تک کوئی ایسی بہت سارے فیصلے تو کیے ہیں انہوں نے، لیکن وہ نپٹائی ہیں. کوئی وہ پرانی درخواست تھی
کسی پہ کچھ تھا, کوئی توہین عدالت کی تھی, کسی کو کچھ تھا, یہ اس طرح کے چھوٹے موٹے تو ہیں, لیکن ایک فل فلیج ججمنٹ جو ہوتی ہے وہ ابھی تک بڑی, وہ ابھی تک نادارد ہے. ملٹری کورٹس والے سویلین کے کورٹ مارشل کے کیس ہے, ظاہر ہے وہ ایک ٹائم ٹیکنگ ہے, اور وہ جج صاحبان جو ہیں وہ 2 کیسز کر رہے ہیں. صحیح ہے. تو پھر ہم نے دیکھا 9 مئی کے مقدمات جو ہیں, جن کا تھا کہ نہیں لگ رہے ہیں, وہ بھی سارے لگ گئے, اور اس کے بعد بھی جو ہے نا وہ ہو گیا. تو چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو رہی ہیں. صحیح ہے. اور پھر جو سب سے اہم بات ہے, 7 مہینے کا اہم ترین واقعہ ہے, وہ جناب سید منصور علی شاہ صاحب کا قائم مقام چیف جسٹس بننا ہے. صحیح ہے. اور اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 دن ہو گئے آپ کو چیف جسٹس بنے ہوئے, حقی کی تجھے وہ کہتے ہیں سمجھوتا کر لیا منصور علی شاہ صاحب نے, کمپرومائز ہو گئے. اب ناظر صاحب سے پوچھیں گے, ناظر صاحب کیسے؟ ناظر صاحب, ایک تو یہ 7 ماہ بعد, چلو چیف جسٹس یحییٰ فریدی تو ٹھیک ہے وہ بنے, اور ایک بات ویسے میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ چیف جسٹس یحییٰ فریدی یوں بھی لکی ہیں کہ ان کے دور میں کانسٹیٹیوشنل بینچ کا وجود آیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ چائنا سے ترکی کے دورے پہ بھی جا رہے ہیں, ترکیہ کے دورے پہ, وہاں پہ وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا 50 سال کا شاید قیام ہے. سر یہ بات بڑی اہم ہے. وہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی یہاں پہ کانسٹیٹیوشنل بینچ یا کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم ہو رہی ہے تو یہ سپریم کورٹ کو تالے لگ جائیں گے, سپریم کورٹ, بات یہ ہے کہ میں آپ کو 2 ملک کی مثالیں دے رہا ہوں جو میڈیا پہ آئی ہیں. ایک تو یہ ترکی کے اندر کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم کر رہی ہے سپریم کورٹ کے پیرالل, مطلب وہ بھی ہے اور وہ بھی ہے. اور اسی طریقے سے اس کا جنوبی کوریا کا آپ کو یاد ہے وہاں پہ کو کا اٹیمپٹ ہوا تھا, تو اس صدر نے فوج کو بلا لیا اور سارا کچھ کیا, تو اس صدر کے مواخذہ اور وہ سارا وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں گیا. تو میں اس ٹائم میں نے جب یہ چیز دیکھی میں کہا اچھا ہم نے دیر آیت, لیکن ٹھیک ہے درست آیت, تاخیر ضرور ہوئی ہے لیکن ہم کانسٹیٹیوشنل فریم ورک کی طرف جا رہے ہیں, کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی طرف جا رہے ہیں, اپنے آئین کو تحفظ دے رہے ہیں, اور یہ دینا چاہیے. تو ناصر بھائی میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک تو ہمارے دوست جو ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے بہت زیادہ, جنہوں نے ایکسپیکٹیشنز قائم کی ہوئی ہیں, وہ صحیح کہتے ہیں کہ ایکسپیکٹیشنز نہیں رکھنی چاہیے, تو جنہوں نے ایکسپیکٹیشنز قائم کی ہوئی تھیں کہ منصور علی شاہ چیف جسٹس بنیں گے تو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, ابھی وہ بنے تو ہیں, قائم مقام بنے ہیں, لیکن وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ تو کمپرومائز ہو گئے, اب وہ کچھ نہیں کر سکتے. آپ اس آرگیومنٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور دوسرا کانسٹیٹیوشنل بینچ کا یہ جو وجود آیا پاکستان کے اوور آل جوڈیشل ہسٹری کے اندر, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ صاحب مجھے تو آپ کہتے ہیں بڑے لمبے سوال کرتا ہیں, یہ تو میں نے, لیکن میرا خیال ہے طیب صاحب جو ہے بہت اچھے جا رہے ہیں. ٹھیک, میں تو کہوں گا کہ میرا ووٹ ان کے لیے, ہاں ان کو مستقل کرتے ہیں. اچھا دیکھیں, آپ کو یاد ہوگا کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ دیکھیں امینڈمنٹ کے, ابھی ناصر صاحب اگلا پروگرام آپ نے کنڈکٹ کرنا ہے, 26ویں امینڈمنٹ کے ذریعے ہی کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا ہے نا. تو آپ نے, میں ایک چیز کو تھوڑا سا بڑھاؤں گا جو آپ نے کوشچن کیا تھا قیوم صاحب سے کہ کیا کیا چینجز آئیں. دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی ہیئت انڈر دی 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پوری بدل گئی, اس میں گورنمنٹ کے لوگ بھی آ گئے, اور اس میں مزے کی بات ہے کہ بہت ساری ایلیویشنز جو ہوئی ہیں ڈفرینٹ ہائی کورٹس میں, پارلیمنٹ کے, جی ڈفرینٹ ہائی کورٹس میں اور سپریم کورٹ میں جو ایلیویشنز ہوئی ہیں, اس میں چیف جسٹس صاحب اور سینئر ججز نے اپوز بھی کیا, لیکن پھر بھی ایلیویشن ہوگی. ایک تو یہ بات ہوئی ہے کہ جو اب پہلے یہ کہا جاتا نا کہ صرف پیئرز ہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کس جج کو ایلیویٹ ہونا چاہیے, لیکن اب یہ ایک جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے جس میں گورنمنٹ کے لوگ بھی ہیں, پارلیمنٹ میں بھی ہیں, جوڈیشل ایلیٹ کے ہی بیٹے بیٹیاں, مطلب جو پہلے ایلیگیشن تھا نا وہ چیمبر سے ہی جج بنا کرتے تھے, پہلے ایلیگیشن, وہ روایت بھی ٹوٹی ہے. ایلیگیشن یہی تھا, میں اسی سائٹ پہ آتا کہ چیری پکنگ ہوتی ہے کہ فلاں چیمبر کا فلاں بندہ وہ بریلینٹ ہے اس کو لگا دو, فلاں لائرس جو ہیں اس کو لگائیں گے تو جج بنیں گے, تو فلاں ٹائم پہ وہ چیف جسٹس بنیں گے. مطلب پوری ایک کیلکولیشن ہوتی تھی کہ اس کے بعد فلاں چیف جسٹس بنیں گے, فلاں چیف جسٹس وغیرہ وغیرہ, ایک کیلکولیشن ہے. اب وہ کنسیپٹ ٹوٹ گیا, کیونکہ اب اگر چیف جسٹس آپ نے بنانا ہے تو 3 ججز کی نامینیشن ہوتی ہے, اور اگر آپ نے ہائی کورٹ سے میں کوئی جج لگانا ہے تو 5 کی نامینیشن ہوتی ہے, تو پتہ کسی کو نہیں ہوتا کہ کون سا پک ہوگا. تو یہ وہ اس طرح کی چیز ٹوٹی ہے. ایک جمود جو تھا وہ پہلے سے ڈٹرمن تھا, وہ فرق پڑ گیا, یعنی چیری پکنگ کی کہانی کو کافی وہ فرق پڑا. نمبر 1. نمبر 2, آپ جو کہہ رہے تھے نا کہ ایک فرق تو یہ بھی پڑا نا کہ 60,000 تک پینڈنسی چلی گئی تھی, صحیح ہے, وہ تقریباً 56,000 یعنی 56,000 کے قریب ہو گئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ججز, اور پھر دوسری سب سے بڑی جو اہم چینج آئی ہے, اس کے لیے گورنمنٹ نے لا بنایا ہے کہ سپریم کورٹ کی جو اسٹرینتھ ہوگی وہ 24 ہو گئی ہے,
प्लस 1 एडिशनल जज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आए हैं, 2 एडहॉक जजेस काम कर रहे हैं और फिर 2 शरीयत जजेस भी हैं। तो वो अब तमाम जजेस जो हैं अपने बेंचेस में काम कर रहे हैं, ये फ़र्क है। तो मतलब लेकिन ये मैं मानता हूँ कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में कोई ऐसी बड़ी जजमेंट नहीं आई है। मिलिट्री कोर्ट का केस बहुत लंबा चला गया है। अब मतलब एक्सपेक्टेशन तो ये है कि 29 को जब ये केस लगेगा तो शायद ये वाइंड अप हो जाए, लेकिन डिपेंड करता है कि वो अटॉर्नी जनरल साहब क्या कहते हैं, वो कितना टाइम लेते हैं। तो ये चीज़ें हैं। तो जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का है, वो तो देखें, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जब तक नहीं आएगी वो तो नहीं हो सकेगा। तो देखें, कुछ लोग कह रहे हैं कि 27th अमेंडमेंट आ रही है, मेरा तो ख्याल नहीं है कि फ़ौरन आ रही है, लेकिन आपके ख्याल में आईनी अदालत होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? मेरा ख्याल है कि ज़रूरत इस नहीं है, आईनी बेंच की मौजूदगी के अंदर ज़रूरत नहीं है। 15 देखें, होते हुए 15 जजेस हैं, आईनी अदालत की 15 जजेस हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जरूरत नहीं है, मेरा ख्याल है नहीं है आपको ज़रूरत। नहीं है। हाँ, सही है। और मंसूर अली शाह से आखिरी सवाल, नासिर साहब, उनके अब्बासी पास साहब को नींद आ 184(3) है ही नहीं, अच्छा। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में तो वो देखें वो क्या हो सकता है, उनके पास अच्छे केसेस लग रहे हैं। सही है। तो जहाँ से नासिर साहब, आप कवर करने गए हैं अच्छे केसेस? कौन सा किया है? देखिए केसेस जो आते हैं वो चले जाते हैं। नासिर साहब, आप भी नहीं जा रहे अच्छा। उनके बेंच पे? नासिर साहब, ये प्रोग्राम जो प्रिजाइड कर रहे हैं वो तैयब बलोच साहब हैं। अच्छा, जहांजेब साहब, एक अभी जो नासिर भाई ने भी बात की, एक पॉइंट आ रहा है। Preside नहीं, anchor कर। हमारे कायम Preside मैं कर रहा हूं। हमारे कायम मकाम चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक ये आर्ग्यूमेंट उठाया अपने खतूत में स्पेशली कि जुडिशल कमीशन में पार्लियामेंटेरियंस की शमूलियत से वो तवाज़ुन बिगड़ गया है। नहीं, वो कहते हैं कि बेंच बनाने का इख्तियार जो है वो उसके अंदर पार्लियामेंट या एग्जीक्यूटिव का रोल आ गया। हाँ, एग्जीक्यूटिव का रोल आ गया, तो वो तो उसका ये ये जेसीपी हाँ। जो है वो आईनी बेंच तश्कील देता है। हाँ, तो तवाज़ुन ये आप कैसे देखते हैं? मेरा तो आर्ग्यूमेंट ये है, या मेरी वो, कि तवाज़ुन बेहतर हुआ है। आप इसको कैसे देखते हैं? और फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे आर्गूमेंट इतना बुरा नहीं है, सही है। लेकिन मसला सिर्फ ये है जो क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने आगाज़ में बात की कि ये 26वीं तरमीम आई क्यों। ये वो वजूहात थी कि जो यहाँ पे वैसे कहते हैं ना, अंधेर नगरी मची हुई थी यहाँ पे, चौपट ठीक है। राज। जजेस का और लीड हाँ जी, हाँ जी, और हर मौके के ऊपर यहाँ पे जुडिशल एक्टिविज़म के ज़रिए जो है वो हुकूमतें गिराए जाना, और फ़लाँ को अंदर कर दो और फ़लाँ को ये कर दो और आइन फ़लाँ रीराइट हो रहे को थे। जी। तो ये वो सूरत हाल थी बुनियादी तौर के ऊपर। दूसरा, बहुत थोड़ा वक्त है इस वक्त में, अब हम 7 महीने में हम किसी नतीजे के ऊपर नहीं पहुँच सकते थे। 2010 में आई 18वीं तरमीम और फिर 2024 में आई ये 26वीं तरमीम, तो ये 14 साल का एक अरसा है जिसमें बहुत सारी चीज़ें हुई। तो एटलीस्ट उस 14 साल के उस वक्त के को कंपैरिजन करने के लिए 26वीं तरमीम में कम से कम 14 महीने तो होने चाहिए, ठीक है, या कम से कम 2 साल या 3 साल इस इशू को चलते रहने देना चाहिए। बहुत सारी खामियां अभी और हैं जो शायद मंजर-ए-आम के ऊपर आएँ, उसको थ्रू रूल्स बेहतर किया जा सकता है, थ्रू कानून बेहतर किया जा सकता है। तो चीज़ें चलने से ही जो है वो बेहतरी होगी। यही क्वेश्चन उस वक्त पार्लियामेंट हाउस में भी खड़े होकर ये कहा जाता था कि आप जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उसको रबर स्टैंप आपने क्यों बनाया है, उसके किरदार को मौसर होना चाहिए, थोड़ा मजबूत होना चाहिए। लेकिन उस वक्त जुडिशरी की मोनोपोली थी, और फिर उसके बदले में फिर जम हो गया जुडिशल कमीशन में। अब वो बेसिकली पार्लियामेंट की कमेटी और जुडिशल कमीशन, अब वो एक छतरी के तले जो है ये दोनों फोरम्स आ गए हैं, अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो हो रही हैं। तो टाइम टेकिंग प्रोसेस है, इसमें मज़ीद इसको चलने से कुछ खामियां मज़ीद वाज़े होंगी और कुछ बेहतरी भी जो है वो इसमें देखने को मिलेगी। अब जजेस की अपॉइंटमेंट हो रही है, आइनी बेंचेस जो हैं वो नामज़द हुए हैं। हो सकता है आगे चल के हमें ये भी देखने को मिले कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं यही आईनी बेंच के भी हेड बन गए। मतलब कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो सारी चीज़ें जो है वो स्टेप बाय स्टेप जो है वो आगे चलेंगी। मंसूर अली शाह साहब बन सकते हैं, वो भी बन सकते हैं, जैसे मंसूर अली शाह साहब भी बन सकते हैं, चीफ जस्टिस जाहिया आफरीदी साहब भी बन सकते हैं। लेकिन जून तक तो यही जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ही हेड हैं आईनी बेंच के। तो जून के बाद इजलास होना है, अगर उसमें भी जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ही अगर कंटिन्यू करते हैं तो फिर दिसंबर में जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब रिटायर हो रहे हैं, तो फिर उसके बाद क्या होगा। तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो वक्त के साथ साथ बेहतरी की तरफ मेरे ख्याल में जाएंगी। चलो अब एक लास्ट क्वेश्चन सबसे करते हैं। सिद्दीकी साहब,
کانسٹیٹیوشنل بینچ پہلے 7 کا تھا، پھر بڑھتے بڑھتے اب ماشاءاللہ 15 کا ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک وہ اسپیس میں نہیں بیٹھ رہا کہ 2 بینچ بیٹھیں یا 3 بینچ بیٹھے، تاکہ یہ بہت سارے اہم مقدمات پیڈنسی کا التوا کا شکار ہیں. تو آپ کے اس میں کون کون سے اہم کیسز ہیں جو لگ جانے چاہیے تھے اور ابھی تک نہیں لگے، جس کا عوام انتظار کر رہے دیکھیں ہیں؟ وہ جو آئین کے اندر ہے بینچز کا ذکر ہے نا، بالکل. آئینی بینچز کا ذکر ہے، تو اس وقت تو 2 بینچ تو آئینی بینچ کام کر رہے ہیں، بلکہ 3 کر رہے ہیں. صحیح ہے. ایک سویلین کے کورٹ مارشل کو کیس کو دیکھ رہا ہے، ایک سپر ٹیکس کو والا دیکھ کا رہا ہے، اور تیسرا جو ہے وہ جج صاحبان کا ہے. مطلب تو ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے تو یہ 3 آئینی بینچز تو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں کام کر رہے ہیں نا. بالکل. تو بینچز تو ہیں 15 ہیں، اور پھر اس کے بعد اگر کوئی اپیل آتی ہے انٹر کورٹ یا دوسری، اس کے لیے بھی جج صاحبان چاہیے. اب یہ تو وہ میرا خیال اسٹرینتھ اب اس وقت تک اتنی ہے کہ اگر 7 کا بینچ ہے تو 8 جج صاحبان ہیں جو اپیل سن سکتے ہیں. صحیح ہے. تو جو اہم کیسز ہیں جو اب تک نہیں لگ سکے، مخصوص نشستوں کا کیس نہیں لگ سکا ہے. اچھا، پھر اس کے بعد بہت سارے ہیومن رائٹس کے کیسز ہیں جو نہیں ہیں. بالکل ایک چھوٹی موٹی سماعت ہوئی ہے، جیسے وہ چائلڈ ٹریفکنگ والا کیس ہے، اس کو میرا خیال ہے کہ تواتر سے لگنا چاہیے، وہ بڑا امپورٹنٹ پبلک امپورٹنس کا معاملہ ہے. پھر وہ جو اسمگلنگ اور دیگر جو مقدمات ہیں وہ یا تو ان کو ڈسپوز آف کر دیں، یا پھر تاکہ بوجھ جو ہے نا وہ ختم ہو. بہت سارے ہیں، مسنگ پرسن کا کیس جو ان سا ہے وہ کافی عرصے سے جو ہے وہ نہیں لگ سکا ہے. تو یہ چیدہ اہم جو پبلک امپورٹنس کے مقدمات ہیں وہ اس طرح سے نہیں لگ سکے ہیں. لیکن ایک بات ہے کہ ایک وہ جو ہیجانی کیفیت تھی کہ ہر وقت ایگزیکٹو جو ہے یہاں پہ بیٹھی بھی ہوتی تھی یہاں پہ یا ہائی کورٹ کے اندر، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، وہ اب اس کے اندر تھوڑا سا ٹھہرا ہوا ہے. تو مختصر ایک ون لائنر کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بجائے کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننے کی طرف جائیں گے، کیونکہ ابھی اور بہت ساری شاید مسئلے مسائل ہوں، تو جو حل ہے وہ تو شاید کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہی ہے. جی ناصر بھائی، میں نے ترکی کی بات کی، میں نے کوریا کی بات کی، اور دنیا میں اور بھی بہت ساری ایسی ہیں، جرمنی ہے جہاں پہ فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ کام کر رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ان مستقبل فیوچر اپن جنریشنز کے لیے دیکھیں؟ اپنی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں آئینی تو بینچ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں 184 کانسٹیٹیوشنل بینچ کے پاس 184(3) ہے نا، اور اس میں 187 بھی آتا ہے، تو ان کے پاس وائڈ پاورز ہیں، اور یہ بہت پاور ہے. وہ اس کسی بھی میٹر پہ یہ سموٹو بھی لے سکتی ہے، سب کچھ کر سکتی ہے. مجھے نظر نہیں آتا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی ضرورت ہے. اور جو آپ بات کریں ٹیتھنگ پرابلم ضرور آئیں گی، لیکن وہ آہستہ آہستہ حل ہو جائیں گی. اور ایک اور بات کہیں طیب صاحب، یہ افتخار چوہدری صاحب کے زمانے میں جو انہوں نے کہا ایجانی کیفیت تھی، اس سے پہلے تو کورٹ کا پیس ایسے ہی تھا. کیسز اس وقت بھی بہت امپورٹنٹ آیا کرتے تھے اور اسی طریقے سے اسموتھلی چلتے تھے. تو ضرورت نہیں ہوتی کہ ہر وقت سپریم کورٹ میں طوفان آسمان گر رہا ہو اور طوفان آیا ہوا ہو اور پوری فیڈرل گورنمنٹ یہاں بیٹھی ہوئی ہو. ضرورت نہیں ہوتی ان چیزوں کی. کورٹ کو اپنا کام کرنا چاہیے. جی جہاں زیب، آپ کی کیا رائے ہے مستقبل کے لیے؟ دیکھیں، یہ ڈسکشن تو تھی پہلے ہی کہ یہ آئینی عدالت جو ہے وہ ہونی چاہیے، تو وہ ایک بہتر آئیڈیا تھا. لیکن چونکہ یہ پھر جو پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان ڈسکشن میں یہ بات آئی جی کہ اچھا، اس میں بھی بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہوا کرتی تھی. مثلاً پی ٹی آئی کی طرف سے یا جے یو آئی کی طرف سے اس طرح کی باتیں بھی کی جاتی رہیں کہ جی وہ چند 100 کیسز ہیں یا کچھ درجنوں کیسز ہیں، تو اس کے لیے آپ کو الگ سے آئینی عدالت قائم کرنے کی ضرورت کیا ہے. آپ ایک اس سپریم کورٹ کے اندر ہی ایک بینچ تشکیل دے دیں اور اسے کہہ دیں جی آپ یہ کیسز سن لیں. اچھا جی، وہ آئیڈیا پک کیا گیا، اور پھر جب کیسز آئے تو پتہ لگا یہ تو ہر کیس میں ہی آئینی تشریح کا ایشو ہے. ہائی کورٹ سے آنے والی ہر اپیل میں کہیں نہ کہیں انٹرپریٹیشن کا کوشچن ہے. تو وہ کیسز تو بہت طویل اس کی فہرست بننا شروع ہو گئی، بہت زیادہ یہاں پہ ورکنگ ہوئی، درجہ بندی ہونا شروع ہو گئی. ایون مجھے تو کسی نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو مختلف رجسٹریوں میں بھی جو کیسز ہیں جس میں تشریح کے حوالے سے کیسز ہیں، ان سب کا بھی ریکارڈ جو ہے وہ آج تک دھڑا دھڑ جو ہے وہ اسی طریقے سے منگوایا جا رہا ہے. وہ سارے کیسز جو ہیں آپ نے دیکھا ہے کہ پورا عدالت کے باہر پوری گیلری جو ہے وہ بھری ہوئی اوپر سے نیچے تک، سیڑھیوں میں کتابیں ہیں، ادھر کتابیں ہیں، ادھر کتابیں. تو یہ وہ پورا ریکارڈ جو ہے وہ سارا منگوایا گیا ہے اور چیزیں چل رہی ہیں. تو دیکھیں، لیٹس سی اس پہ پارلیمنٹ کیا کرتا ہے.
جی یہ جہاں زیب کی بھی آپ نے بات سنی، سب کی سنی، اور یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ مولانا فضل الرحمان نے اسد کیسر کو کہا تھا کہ یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ جو بنا ہے یہ تو آپ کی تجویز تھی، حکومت اور میں یعنی کہ مولانا فضل الرحمان تو یہ چاہ رہے تھے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم ہونا چاہیے۔ مولانا صاحب کی آپ نے تقریر بھی سنی ہوگی پارلیمان میں جس میں انہوں نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ، اب پی ٹی آئی اگر اس پہ اعتراض کرے یا کوئی بھی، وہ ان کا اعتراض بنتا نہیں ہے، لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ مجھے یا صدیقی صاحب کو، ہم دونوں کو تو یہ معاملات نظر آ رہے ہیں، اور جہاں زیب کی بھی یہ رہے ہے کہ جب یہ معاملات مزید اگر 14 ماہ ہو گئے، 2 سال، تب یہ پتہ چلے گا، لیکن فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے وہ ضرور قائم ہونی چاہیے تاکہ ہمارا جو آئین ہے جس کو اس کو مکمل طور پر تحفظ دیا جا سکے۔ تو بہرحال آپ کو یہ پروگرام کیسے لگا اور میرا ہوسٹ کرنے کا تجربہ آپ کو کیسا، وہ آپ دیکھتے ہیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، ہم انشاءاللہ آپ کے کمنٹ ضرور پڑھیں گے، تو باقی انتظار کریں گے۔ شرائع دستور سے AQS لائیو کے ساتھ اجازت دیجیے طیب بلوچ اور اس کی ساری ٹیم کو، تھینک یو۔